वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे अपने अपने घरों में। आज कराची का मौसम कदरे बेहतर है, धूप निकल आई है माशाल्लाह से। कल तो इतनी तेज़ बारिश हो रही थी, कुछ दिनों से ही बारिश बहुत तेज़ हो रही है। इंटरनेट सर्विस ख़राब है, वाईफाई भी नहीं चल रहा और सिग्नल्स भी नहीं आ रहे हैं कि मतलब पैकेजेस करके आप लोगों को किस्त अरसाल कर दी जाए। और कुछ यूट्यूब का मतलब चैनल्स के हवाले से कोई प्रॉब्लम चल रही थी, चलें वो तो अल्लाह का शुक्र है सॉल्व हो गई है। लेकिन खाने खानम वाला जो चैनल है उस पर नहीं हुई है। तो अब यही डिसाइड हुआ है कि खाने खानम मेरी एक फ्रेंड है, वो अपने चैनल पर अपलोड करेंगी। माही शाह नॉवेल्स नेम है, आई रिपीट माही शाह नॉवेल्स, ठीक है। वहाँ पर खाने खानम की तमाम एक साथ वहाँ पर अपलोड की जाएंगी। आज से अपलोड करना शुरू हो चुकी होंगी, वो उन्होंने कर दी होगी पुरानी एपिसोड्स। तो उन्होंने मुझसे कहा था कि मैं पहले पुरानी करूँगी, फिर मैं नई एपिसोड देना स्टार्ट करूँगी कल रात से। अब उन्होंने कल रात का कहा है मुझे, एपिसोड नंबर 35 न्यू कल रात को आएगी। तो जहाँ खाने खानम के रीडर्स ने इतना सब्र कर लिया है तो थोड़ा सा और कर लें, मजबूरी समझें, क्योंकि जहाँ कोई और भी अगर नॉवल पढ़ेगा तो पुरानी एपिसोड तो चाहिए होंगी ना। आप लोग ये समझें कि अब वो नॉवल उनके पास ही रहेगा, माहिशा नॉवेल्स के पास। तो बस अब वहाँ पर अपलोड होगा चैनल पे। तो पता नहीं क्या मसला है जो सॉल्व होने में नहीं आ रहा, तो आप लोगों ने वहाँ से जाकर पढ़नी है एपिसोड खाने खानम की। मैं कल उस चैनल पर भी एक वीडियो अपलोड करके सब रीडर्स को बता दूँगी। बाकी जो यहाँ इश्क सहरा भी पढ़ते हैं खाने खानम के रीडर्स, उनको इन्फॉर्म कर रही हूँ। तो बस आप लोग सब्र करें, 35 एपिसोड कल रात को अपलोड हो जाएगी उस चैनल पर। दुआओं में याद रखें चैनल्स को भी, मुझे भी, कि कोई मसला ना आए। आपको पता है कि आजकल मेरे साथ बड़े मसले हो रहे हैं, पता नहीं क्या मसला है, मेरे साथ ही बड़े मसले हो रहे हैं। तो खैर चलें, इसमें भी कोई बेहतरी होगी, देख लेते हैं। मसले तो हर किसी की ज़िंदगी में होते हैं, बस अल्लाह हौसला दे। बाकी आज से इश्क सहरा की वॉइस ओवर स्टार्ट होगी और जो खाने खानम है उसकी भी वॉइस ओवर में ही माहिशा चैनल्स पर अपलोड की जाएगी एपिसोड्स, ठीक है। तो वॉइस ओवर करना लाजमी है, तो वो वॉइस ओवर करके वहाँ पर अपलोड करेंगी। यहाँ पर मैं इश्क सहरा की वॉइस ओवर करके अपलोड किया करूँगी। तो जिन्होंने वॉइस ओवर नहीं सुननी वो म्यूट कर दें, जिन्होंने सुननी है वो मेरी आवाज़ बस बर्दाश्त करें और सुनते हैं। अच्छा, तो आप लोगों को मेरे पास से बैकग्राउंड से चिड़ियों की चहचहाहट और बच्चों की आवाज़ें आ रही होंगी, तो जस्ट इग्नोर करें। और कुछ नेबर्स हैं, वही आवाज़ ऊपर तक आ रही है। खैर मैं अलग कमरे में बैठी हुई हूँ लेकिन फ़ैन ऑफ है, शायद इसलिए सबकी आवाज़ें आ रही हैं। चलें अब देखते हैं। मेरा ये पहला नहीं दूसरा एक्सपीरियंस है वॉइस ओवर का। सहरा मोहब्बत में की थी मैंने एक वॉइस ओवर एक एपिसोड में, तो अब ये दूसरी दफ़ा कर रही हूँ और अब से रेगुलर करने की कोशिश करूँगी। तो अब देखते हैं, शुरू करते हैं। इश्क सहरा सहराए मोहब्बत सीज़न 2 असकलम अनुशे अहमद, किस्त नंबर 14। तुम कौन हो? नौफिल जो दीवार से लगा खड़ा था, आंखों के सामने धुंधला मंजर लहराया। सामने कोई लड़की थी जो उसकी सिमत पुश्त किए खड़ी थी, उसके बाल पोनी टेल से साफ नजर आ रहे थे। तुम्हारी होने वाली बेवा, वो हमामा नौफिल यूसुफ जई थी। वो नौफिल को देखते यकदम घुर्राई थी। वहाँ फायरिंग हो रही थी, उसे गुस्सा ज़याम पर था जिसने ये मामला हैंडल करने का तो बोला था, लेकिन वो यहाँ मौजूद ना था। अगर उसे 2 सेकंड की देरी हो जाती तो नौफिल की जान भी जा सकती थी। हमामा का दिल पता नहीं क्यों नौफिल के लिए हमेशा बुरी तरह धड़कता था। तुम नौफिल हमामा की आवाज़ पहचानता एकदम चीखा था। आंखें पूरी खुली थीं। हमामा ने नागवारी से उसे देखा। हाँ मैं, अब खामोश रहो, आवाज़ ना आए तुम्हारी, हमामा ने कहते ही दूसरी सिम से आते आदमी पर फायर किया। नौफिल सीधा होता हमामा को घूरने लगा। मेरी बेवा बनने की ख्वाहिश तो तुम्हारी नहीं पूरी होगी जाने मन, लेकिन मैं बेवा बनने को तैयार हूँ।
اگر تم دوبارہ مجھ پر چلائی تو۔ اچھا یہ ورڈ میں بول نہیں سکتی ہے تو اس لیے میں نے وہ اسکپ کر دیا تھا، باقی آگے پڑھتے ہیں۔ نوفل نے کہتے ہی حمامہ کی کمر میں ہاتھ ڈالے اس سے اپنے بے حد قریب کیا۔ حمامہ گڑبڑا گئی۔ نوفل نے حمامہ کا دھیان اپنی طرف مبذول کرتے اس کے ہاتھ سے گن چھینی اور خود ایک دشمن پر فائر کر گیا۔ حمامہ نے چونک کر نوفل کو دیکھا جو حمامہ کے دیکھنے پر مسکرایا۔ جانے من مانا ہم مافیا سے نہیں مگر پٹھان ہیں، بندوق چلانا اور لڑکیوں کو پیچھے لگانا اچھے سے جانتے ہیں۔ نوفل نے کہتے حمامہ کو بے باکی سے آنکھ ونک کی۔ حمامہ نے غصے سے سرخ پڑتے نوفل کو کونی مارنی چاہیے مگر اس سے پہلے ہی نوفل حمامہ کے لبوں پر جھک گیا۔ لا حول ولا قوت۔ دل خان جو دیان خانزادہ کے ساتھ دلشاد کے کہنے پر نوفل کے کنسرٹ میں آیا تھا، یہاں افراتفری دیکھ اور اس پر تضاد یہ رومانٹک سین دیکھ کانوں کو ہاتھ لگاتا توبہ کرتا رخ موڑ گیا۔ حمامہ کی تو آنکھیں باہر نکلنے کو تھیں، وہ ہل بھی نہ پائی، جبکہ نوفل جس نے آنکھیں بند کی ہوئی تھیں اس نے بدمزہ ہوتے دل خان کی پشت کو گھورا، لیکن حمامہ کے لبوں کو آزاد نہیں کیا۔ کرتا بھی کیوں، یہ جام دوبارہ نہ جانے کب پینے کو نصیب ہوتا۔ یہاں جان کے لالے پڑے ہیں اور اس کپل کو رومانس سوجھ رہا ہے۔ دل خان خود ہی بڑبڑاتا باہر نکل گیا۔ نوفل نے بھی پھر مسکراتے آنکھیں بند کر لی۔ حمامہ نے اپنا جوتا نوفل کے پیر پر مارا، وہ کرہا کر بدمزہ ہوتا پیچھے ہوا۔ حمامہ نے اپنے ہونٹوں کو آستین سے صاف کرتے نوفل کو خونخوار نظروں سے گھورا۔ جان لے لوں گی تمہاری، مافیا گرل نام ہے میرا۔ حمامہ گررائی کہ پیچھے سے ایک اور آدمی نوفل کو آتا دکھائی دیا۔ اس نے نوفل کا نشانہ نہیں لیا، اس نے حمامہ کا نشانہ لیا تھا۔ مافیا گرل۔ وہ آدمی حمامہ کا نام پکار گیا جیسے اسے ہی مارنے آیا تھا۔ حمامہ پلٹی، نوفل نے اس شخص کے فائر کرنے سے پہلے فائر کیا، وہ شخص وہیں ڈھیر ہو گیا۔ جان لے لوں گا تمہارے لیے، گنڈا یوسف زئی نام ہے میرا۔ نوفل تو بدو حمامہ کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑے بولا تھا۔ حمامہ اسٹل ہوئی، اس کے الفاظ پر۔ نوفل نے جھکتے حمامہ کے لبوں کو پھر چھوا۔ اب مافیا گرل ان لوگوں کو سنبھالو، میں شریف خاندان سے ہوں، تم جیسے خون خرابے والے خاندان سے نہیں۔ ایک ساتھ اتنے لوگوں کی جان لے کر میں رات کو نہیں سو سکتا۔ تم بیوی ہو، تمہارے لیے قتل کر سکتا ہوں، مگر اب تم مجھے قاتل سمجھ کر اپنے سارے دشمنوں کا مجھ سے صفایا نہیں کروا سکتی۔ مجھے اللہ کو بھی تو منہ دکھانا ہے۔ نوفل حمامہ کے کان میں سرگوشی کرتا بولا اور گن اس کے ہاتھ میں تھامے آگے بڑھتا دشمنوں سے دو دو ہاتھ کرنے لگا۔ زیام نیمل کے لبوں پر جھکنے والا تھا۔ نیمل نے گھبرا کر اسے روکنا چاہا کہ اتنے میں دل خان کا گانا سب کے کانوں میں پڑا تھا۔ عشق جیسے ہے ایک آندھی۔ دل خان کی آواز پر زیام نے نیمل کی آنکھوں کو چومتے آواز کی سمت قدم بڑھایا۔ یہ آواز اسٹیج سے آ رہی تھی۔ عشق ہے ایک طوفان، دل خان کان کو ہاتھ لگائے گا رہا تھا، اور گیس کریں کس کے لیے گا رہا تھا، یا کسی کو بچانے کے لیے گا رہا تھا، اور جس کو بچانے کے لیے گا رہا تھا وہ کوئی اور نہیں دیان دلشاد خانزادہ تھا، کیونکہ مسٹر ہینڈسم خانزادہ دشمنوں کے ہاتھوں چڑھ چکا تھا۔ وہ لوگ اسے گن پوائنٹ پر لیے ہوئے تھے۔ حمامہ اور نوفل بھی وہاں داخل ہوئے تھے۔ دیان کو چاروں لوگوں نے گن پوائنٹ پر لیا ہوا تھا۔ یہ کیا کر رہا ہے؟ دیان کے سر پر گن تانے آدمی نے پوچھا۔ بھائی صاحب، آپ گانا سننے کے لیے آئے تھے نا؟ تو گانا سنا رہا ہوں۔ میرے باس کے بیٹے کو چھوڑ دیں، اس کو گانا نہیں آتا، اگر اس کو کچھ ہو گیا میری نوکری چلی جائے گی۔ دل خان نے گانا پاؤز کر کے سارا ماجرا بتایا۔ نوفل، حمامہ، زیام اور نیمل کو دیکھتے دشمنوں کے دور کھڑے آدمیوں نے انہیں بھی نشانے پر لیا۔ ابے نکل یہاں سے ورنہ تو بھی مارا جائے گا، دوسرا آدمی بولا۔ ایسے کیسے چلا جاؤں؟ مانا ایک دن کا نمک کھایا ہے، نمک حلالی کروں گا۔ دل خان ہوں، غداری نہیں کرتا، دل خان منہ پھلا کر بولا۔ کیوٹ سالے، تم لوگوں نے اپنی جیسے نمونے
काम पर रख रखे हैं। ज़याम दिलचस्पी से दिलखान की बातें सुनता दयान से बोला, तुझसे इंस्पायर होकर ही रखे हैं। ये निकला दिलशाद वहाब खानजादे की बेटी के मुंह से तंज का चाशनी में डूबा तीर, जो ज़याम के दिल पर सीधे निशाने पर लगा। ज़याम का चेहरा सुर्ख हुआ। नौफिल का दिल चाहा कहका लगा दे, लेकिन यार वो लोग गन पॉइंट पर थे, कुछ तो इज्जत रखनी थी अपने दुश्मनों की। यू नो यूसुफजई और खानजादा खानदान, दी शरीफ खानदान दुश्मनों का भी दिल नहीं तोड़ते। दूर ज़याम, नौफिल, दयान भाई। नेमल के ऊपर गन ताने आदमी ने उसके मजीद करीब आते नेमल की पेशानी पर गन का दबाव बढ़ाया था। नेविक मॉन्स्टर की बीवी है, 4 कदम के फासले पर रह, वरना सबको भून डालूंगा। ज़याम अपने सर पर तानी गन को इग्नोर करता नेमल को अपने हिसार में लेते उसकी कमर पर गिरफ्त मजबूत तर करते उन आदमियों पर गुर्राया था। मामा चीखी थी क्योंकि ये दुश्मन थे, ज़याम पर फायर कर सकते थे, मगर हिमामा भी गन पॉइंट पर थी, वो कुछ कर न सकी। नौफिल ज़याम की हरकत पर सुर्ख हुआ था। नेमल कांपने और घबराने के अलावा कर ही कुछ नहीं सकती थी। अबे ओ, गन हमारे हाथ में है और भून तू डालेगा, वो आदमी गुर्राया था। लेकिन गलती थी, गुराया गलत इंसान पर था, बल्कि मॉन्स्टर पर था जिसका हिसाब उसे देना था। यकीनन इश्क के आगे बेबस है दुनिया का हर इंसान। दिल खान फिर जोरों शोर से गाना शुरू कर गया और सब दुश्मनों के मुंह बने थे। यकीनन वो नौफिल नौरेज़ यूसुफजई की तरह बेहतरीन सिंगर नहीं थे। वो लोग कब से नौफिल की घात लगाए बैठे थे और बहुत शौक से नौफिल का गाना एंजॉय करते टाइम पास भी कर रहे थे। अगर नौफिल को टारगेट नहीं करना होता तो यकीनन वो नौफिल के फ़ैन बन चुके होते और दिल खान को देखते और सुनते उनका दिल चाह रहा था वो इस दिल खान को दफन कर दें। कान के पर्दे फाड़ दिए थे बेसुरे इंसान ने। अच्छा, मेरा ना वॉइस ओवर करके मेरा गला सूख गया है और एक मेरी तबीयत ठीक नहीं है, फ्लू हुआ है, तो बस पहली दफ़ा ये वॉइस ओवर करी, पहली दफ़ा नहीं दूसरी दफ़ा कर रही हूँ, लेकिन इस दफ़ा तो फ्लू में कर रही हूँ, फ्लू हुआ है, तो बस आप इग्नोर कीजिएगा। चलें 1 मिनट सांस ले लो, फिर शुरू करते हैं दोबारा। इश्क में सब दीवाने हैं, इश्क में सब हैरान। दिल खान अब की दफ़ा स्टेज पर बैठकर झूम गया था, जैसे वाकई कव्वाली गा रहा है, और बात सही भी थी, गा ही तो रहा था बेचारा। इश्क में सब कुछ मुश्किल है, इश्क में सब आसान। दिल खान ने अब की दफ़ा दयान खानजादे को देखा जो बेजार सा बैठा था। वो इसके लिए गाना गा रहा था, उसकी जान खलासी करवाने के लिए, और इस साहब का मुंह सीधा नहीं हो रहा था। देखो प्यारे, ये नज़ारे, ये दीवाने, ये परवाने हैं इश्क में कैसे गुम। दिल खान एकदम आगे आगे हाथ लकड़ी के बने, ये गलती से लड़की लिख दिया है, लकड़ी के बने स्टेज पर रखता एक आदमी जिसने नौफिल पर गन दानी थी स्लिप होता इसके पैर के घुटने पर किक मार गया और नौफिल ने इस आदमी के झुकते ही इसका हाथ थाम कर मरोड़ा। गन नौफिल ने थामी तो हिमामा ने भी अपने पास खड़े आदमी के पेट पर कोहनी मारी और गन छीनी थी। ज़याम ने भी नेमल को बाहों में लिए, एक पैर स्टेज पर जमाते दूसरे से अपने पास खड़े 2 आदमियों को किक मारी। उनके हाथों से गन दूर जाकर उछली थी। नेमल ने तो पूरा चेहरा ज़याम के सीने में छुपा लिया। नेमल के लबों का लम्स अपने सीने पर महसूस करते ज़याम मुस्कुराया था। इस खतरनाक सिचुएशन में भी, जबकि दयान के सिमत खड़े चारों आदमियों में से 2 पर हमामा और नौफिल ने फायर करते इन्हें ढेर किया था, जबकि 2 को दयान खुद संभाल रहा था। हाय तुमसे मिलकर दिल का जो है, अच्छा ये हाय तुमसे मिलकर दिल का है जो हाल, क्या कहें हो गया है कैसा ये कमाल, क्या कहें
اچھا میں بہت بری سنگر ہوں تو گانا جسٹ انجوائے کیجیے. اب لائنس تو پڑھنی ہے نا. تو دیان سیام اور نوفل کو فائٹنگ کرتے دیکھ دل خان نے دل پر ہاتھ رکھے معصومیت سے گانا مکمل کیا تھا. بتاؤ کس کے کہنے پر تم لوگ ہم لوگوں پر اٹیک کر رہے ہو؟ پہلے تم نے دیان پر حملہ کروانے کی کوشش کی، پھر اس نوفل پر حمامہ اڑائی تھی. اس آدمی کے منہ پر کک مارتے ہوئے نوفل اور دیان نے حمامہ کی بات پر ایک دوسرے کو دیکھا تھا. وہ شخص پٹتا رہا مگر کچھ نہ بولا. صرف یہ آدمی بچا تھا. باقی سب کو دیان نے فائٹنگ سے بیزار ہوتے شروع کر دیا تھا. حمامہ نے اس آدمی کو گریبان سے پکڑ کر کھڑا کرتے اس کے منہ پر پھر پنچ مارا تھا لیکن وہ کچھ نہ بولا. زیام نے حمامہ کو پیچھے کرتے اس پر بھاری بھرکم مکہ جڑا تو وہ ڈہ گیا. مجھ پر حملہ کب ہوا؟ دیان حمامہ کی سمت آتا بولا. حمامہ نے ایک نظر اسے دیکھا، پھر زیام کو، پھر سانس کھینچی. جس دن سریش دادو کی ڈیتھ ہوئی تھی اور تم رات کو ہیوی بائک لیے سڑکوں پر پھر رہے تھے تب. لیکن ہم نے تم سب پر نظر رکھی ہوئی تھی. پہلے دن سے ہم اس لیے تم پر 2 آدمیوں نے حملہ کرنا تھا مگر بروقت ہمارے آدمیوں نے تم پر ظاہر ہوئے بنا وہ حملہ ناکام بنا دیا. حمامہ نے کہا تو نوفل اور دیان چونکے. ہاں اس رات ایک گاڑی میرا پیچھا کر. دیان کچھ کہتے کہتے رکا. تم لوگوں کی ہمت کیسے ہوئی ہم پر نظر رکھنے کی؟ دیان اور نوفل یکدم ہررائے تھے. یہ غلط لکھا ہوا، وہ آٹو کریکٹ ہو گیا ہوگا. دیان اور نوفل یکدم ہررائے تھے. نیمل دل خان تماشا دیکھ رہے تھے. تمیز سے بات کرو، ہماری وجہ سے زندہ ہو. حمامہ غصے سے بولی. یہ لوگ تم سے ہی اسی دن تم لوگ امریکہ سے پاکستان آئے تھے اور اسی دن دیان کا تعاقب ہوا اور آج مجھ پر بھی تمہاری وجہ سے حملہ ہوا ہے کیونکہ ان لوگوں کو تم لوگوں سے بدلہ چاہیے. نوفل ایک ایک لفظ چبا کر بولا. تو ہاں ہیں ہمارے دشمن. بچ گئے نا؟ زندہ ہو شکر کرو اور زیادہ زبان نہ چلاؤ. رستہ پکڑو اپنا. زیام پیشانی مسلتے گرایا تھا. دیان اور نوفل نے گھورا. پھر دل خان کو دلشاد کی کال آنے لگی. دلشاد ان لوگوں کو جلد گھر بلا رہا تھا. یقیناً کنسرٹ کی خبر پھیل چکی تھی. کچھ دیر میں میڈیا اور پولیس یہاں پہنچنے والی تھی. دلشاد سر بلا رہے ہیں فوراً. دل خان نے سنجیدگی سے پیغام دیا. نوفل اور دیان کچھ کہتے کہ لب بھیج گئے. نوفل نیمل کو لیے آگے بڑھا. دیان اور دل خان بھی ان کے پیچھے ہوئے. ان لاشوں کا ویسے کیا کریں گے آپ لوگ؟ دل خان نے جاتے جاتے پوچھا. قورمہ بنائیں گے چکن مسالہ ڈال کر. کہو تو تمہارے لیے بھی ایک پلیٹ بھیج دیں. زیام نے استفسار کیا. انداز مطمئن تھا. چلو دونوں سالے جا تو رہے تھے. اس کے غصے اور بیزاریت میں کمی ہوئی. اللہ معاف کرے. استغفار سر. آپ کے سسرالی تو آدم خور ہونے کے ساتھ ساتھ چٹوری بھی ہیں. دل خان نے بے ساختہ جھرجھری لی. دیان اور نوفل سے کہا. شٹ اپ. دونوں نے اس بیچارے کو ڈپٹا اور وہ اتنا سا منہ لے کر رہ گیا. بیچارہ ہمارا معصوم دل خان. بندہ پوچھے اگر دل خان ان دشمنوں کو گانا نہ سناتا اتنا سریلا اور ان کا دھیان نہ بھٹکاتا تو کیا زندہ رہ جاتے یہ لوگ؟ کسی کو کوئی قدر ہی نہیں تھی دل خان کی. تو یہ تھی آج کی ہماری کیس. اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیا کریں. چینل کو سبسکرائب کر دیں. ایک تو آج وائس اوور کر رہی ہوں تو سانس بھی تھوڑا اوپر نیچے ہوا ہے تو الفاظ کچھ پروناؤنس صحیح سے نہیں ہو رہے. تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ایپی کو لائک کرنا نہ بھولیے گا. یہ آدھی ریکارڈنگ میں نے دوپہر میں کی تھی. پھر میں کسی وجہ سے شور ہو رہا تھا آس پاس تو میں رک گئی. پھر میں نے اب سٹارٹ کیا. اب 8 بجنے والے ہیں تو ٹائمنگ آگے پیچھے ہوتی رہتی ہے تو دل پر نہ لیا کریں. معذرت کرتی ہوں اس چیز کے لیے. باقی کل کی ایپیسوڈ میں کوشش کروں گی کہ دوپہر تک دے دوں. کل دوپہر تک. تو دعاؤں میں یاد رکھیں. ہمیشہ ہنستے رہیں, مسکراتے رہیں, کھلکھلاتے رہیں. اور میری یہ جو آواز اگر آپ لوگوں کو پسند نہیں آ رہی ہے تو اس کو اگنور کر دیں
اور میں کچھ ورڈس کو پروناؤنس نہیں کر پا رہی صحیح سے کیونکہ میں گھبرائی ہوئی ہوں، تو اس کے لیے بھی تھوڑی سی معذرت تھوڑی سی کر لیتی ہوں کیونکہ کوشش کر رہی ہوں میں. باقی اللہ حافظ. اور کھانا اب سے ماہی شاہ کے چینل پر آئے گا. ٹھیک ہے، چلیں اللہ حافظ.